إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد القيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم حاضرین جمعہ اور پردہ نشین خواتین اسلام حضرات میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے جو آیتیں پڑھی وہ سورۃ الیونس کی آیتیں ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ یاد رکھو اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی اندیشہ ہے اور نہ وہ غمگین ہونے والے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور پرہیزگار رہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تبارک سکتی ہے حضرات گرامی مومن اولیاء کس کو کہتے ہیں ولی کی جمع ہے اولیاء اولیاء کا معنی ہوتا ہے قریب ہونا اولیاء کا معنی ہوتا ہے قریب ہونا جو بندہ تقوی میں آگے بڑھ جاتا ہے ایمان لانے کے بعد تقوی میں آگے بڑھ جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے کرتے اللہ کا قریبی بن جاتا ہے اسی کو ولی کہتے ہیں حضرات اس روئے زمین پر سب سے بڑے اولیاء اللہ کی کوئی ٹیم ہے اس دنیا میں اولیاء اللہ کی کوئی ٹیم ہے تو سب سے بڑی اولیاء اس دنیا کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہیں انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے سب سے بڑے ولی ہیں نہ ان سے کوئی بڑا ولی آ سکتا ہے اور نہ ان سے پہلے کوئی بڑا ولی گزرا ہے حضرات انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ترتیب اب یاد رکھیے کہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی رسول اللہ تبارک و تعالیٰ کے زیادہ مقرب ہوتے ہیں نبی اور رسول میں فرق یہ ہے کہ نبی جسے کوئی نئی شریعت نہیں دی جاتی رسول کو نئی شریعت دی جاتی ہے اور نبی رسول کی شریعت کے تابع ہوا کرتے ہیں اسی دونوں میں فرق ہے نبی کو کوئی نئی شریعت نہیں دی جاتی رسول کو نئی شریعت دی جاتی ہے نبی رسول کی شریعت کے تابع ہوا کرتے ہیں حضرات رسولوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ مقرب اولو العزم پیغمبر ہیں 124,000 پیغمبروں میں اللہ کے سب سے زیادہ مقرب
اولو العزم پانچ پیغمبر ہیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الاحزاب میں ذکر کیا ہے، واذا اخذنا من النبیین میثاقهم ومنک ومن نوح وابراہیم وموسی وعیسی ابن مریم واخذنا منهم میثاقا غلیظا. حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت موسی علیہ السلام، حضرت عیسی علیہ السلام، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان پانچوں میں بھی اور 124,000 پیغمبروں میں بھی اللہ کے سب سے زیادہ مقرب اور سب سے بڑے ولی کوئی ہیں تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے پیارے ہیں، اللہ کے سب سے زیادہ چہیتے ہیں، اللہ کے ولی ہیں. تبھی تو پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، انا سید ولد ابن آدم، میں اولاد آدم کا سردار ہوں، کل قیامت کے دن رب العالمین میری سفارش قبول کرنے والا ہے، میں ہی تو ہوں. کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی جنت میں جس کسی کا داخلہ سب سے پہلے دے گا تو میں ہی ہوں گا. اللہ تبارک و تعالی جنت میں سب سے پہلے داخلہ میرا ہی کرے گا. اور دنیا میں بہت ساری امتیں گزری ہیں، لیکن ساری امتوں میں افضل امت جو ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. حضرات گرامی، حضرات گرامی، یہ ترتیب یاد رکھیں، انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اس دنیا کے سب سے بڑے ولی کوئی ہیں تو وہ صحابہ اکرام کی ٹیم ہے، وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ یعنی مجمعین کی ٹیم ہے، ان کے بعد تابعین ہیں، ان کے بعد تبع تابعین ہیں، یہ اللہ کے سب سے بڑے اولیاء اللہ ہیں. جیسا کہ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کے حدیث میں فرمایا، خیر الناس قرنی، خیر الناس قرنی، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، اس روئے زمین کے سب سے بہترین انسان میرے زمانے کے انسان ہیں، اس کے بعد آنے والے، پھر اس کے بعد آنے والے صحابہ تابعین اور تبع تابعین ہیں. حضرات بہت بڑی بات ہے، اولیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ترتیب اگر ہم ذہن میں رکھیں گے تو ولی کے مقام کو ہم پہچان سکتے ہیں. آئیے دیکھیں ولی کا کیا مقام ہے، ولی انسان بنتا کیسے ہے. آئیے صحیح بخاری کی حدیث ہے جس کے راوی ہیں ابو ہریرہ عبد الرحمن بن الصخر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، ان اللہ تبارک و تعالیٰ قال، اس حدیث کو کیا کہتے ہیں، حدیث قدسی کہتے ہیں، کہا من دالی ولی فقد آزنته بالحرب، جو شخص میرے ولی سے دشمنی کرے گا، اللہ کہتا ہے جو شخص میرے ولی سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کر رہا ہوں. اللہ اکبر، ولی کا اس سے بڑا کیا مقام ہو سکتا ہے میرے بھائیوں، ولی کا اس سے بڑا کیا مقام ہو سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ خود اس سے جنگ کا اعلان کر رہا ہے جو شخص کے ولی سے نفرت کرتا ہے، اللہ کے محبوب بندے کی نفرت دل میں رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اعلان جنگ کرتے ہیں. آئیے ولی بنتا کیسے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، وما يتقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته الی، بندہ مجھ سے فرائض کے ذریعے سے جس قدر قریب ہوتا ہے کسی اور چیز کے ذریعے سے قریب نہیں ہوتا. یعنی بندہ فرائض کو ادا کرے گا تو مجھ سے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے، میرا ولی بن جاتا ہے. حضرات غور کرنا ہے، جس کی زندگی میں پانچ وقت کی نماز ہو، پابندی کے ساتھ ادا کرتا ہو، رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہو، اگر مال اس کا نصاب کو پہنچا ہے تو زکوٰۃ نکالتا ہو، اور اگر اللہ اسے استطاعت دیا ہے تو حج کرتا ہو، اگر ایسا کرنے والا ہے تو وہ اللہ کا ولی ہے. بے نمازی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، روزہ نہیں رکھنے والا اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، اور مال رکھنے کے باوجود زکوٰۃ نہیں دینے والا ولی نہیں ہو سکتا، استطاعت کے باوجود حج نہیں کرنے والا ولی نہیں ہو سکتا. یہ بات یاد رکھنا ہے. حضرات وہ انسان ولی کیسے ہو سکتا ہے، وہ انسان ولی کیسے ہو سکتا ہے، نماز اس کی زندگی میں نہیں. پیارے نبی نے حدیث میں کیا فرمایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا، من حافظ علیہا کانت لہ نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ، ومن لم یحفظ لہ ولم یکن لہ نور ولا برہان ولا نجات یوم القیامہ، وکان یوم القیامۃ مع قارون و فرعون و ہامان و ابی بن خلف.
والعیاذ باللہ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز کی حفاظت کرتا ہے, جو شخص نماز کی پابندی کرتا ہے, کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس کو ایک نور دیں گے جس کی روشنی میں وہ چلے گا. اللہ تعالی کل قیامت کے دن ایک دلیل دیں گے اسے, اس کے ساتھ وہ چلے گا. کل قیامت کے دن اللہ اسے نجات دے دے گا, وہ کامیاب ہو جائے گا. اور جس کی زندگی میں نماز نہ ہو, نماز کی پابندی نہ ہو, نماز کو وقت پہ نہ پڑھتا ہو, نماز کے ساتھ برا سلوک کرتا ہو, پیارے نبی نے جو جملہ کہا یاد رکھیے, اس کا نہ تو اس کو نور ہوگا اس کے ساتھ قیامت کے دن, نہ تو اس کے ساتھ دلیل ہوگی قیامت کے دن, اور نہ تو اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ اچھا سلوک کرے گا, بلکہ کل قیامت کے دن اس دھرتی کے سب سے بڑے ظالم, اس دنیا کے سب سے بڑے خراب انسان, اس دنیا کے اولیاء و شیطان کے ساتھ اس کا حشر کرے گا. اللہ اکبر. قارون, حامان, فرعون, عبی بن خلف اس دنیا کے سب سے بڑے گندے انسان ہیں, یہ اولیاء و شیطان ہیں, یہ اولیاء و شیطان کے ساتھ اس کا حشر کرے گا. اس کے بعد نبی صلی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ. پھر بندہ فرائض کے ادا کرتے کرتے پھر بندہ آگے بڑھتے ہوئے نوافل میں بڑھ جاتا ہے, وہ فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ نفل نمازیں پڑھتا ہے, رات میں تہجد پڑھتا ہے, وہ نفل صدقات کے ساتھ وہ فرض زکات کے ساتھ نفل صدقات بھی دیتا ہے, وہ روزے فرض روزوں کے ساتھ نفل روزے بھی رکھتا ہے, اور وہ حج کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ بھی کرتا ہے, تو یہاں تک وہ عمل میں بڑھ جاتا ہے, وہ ایک مقام پہ پہنچ جاتا ہے جس مقام پہ کہ اللہ اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. حتی احبہ, محبت کرنے کا کیا فائدہ ہوگا, فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِي وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِي وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. اللہ اکبر. کہا میری محبت اسے حاصل ہو جاتی ہے تو یہاں تک کہ میں اس کا کان بن جاتا ہوں. اللہ کہتا ہے میں اس کا کان بنتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کی آنکھ بنتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کا ہاتھ بنتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. سبحان اللہ. کیا مطلب ہے اس کا, کیا مطلب ہے اس کا, انسان اللہ کا محبوب بننے کے بعد اپنے کانوں سے وہی بات سنے گا, وہی چیزیں سنے گا جو اللہ کو پسند. اپنے کانوں سے میوزک سننے والا ولی نہیں ہو سکتا, اپنے کانوں سے گندے اشعار سننے والا ولی نہیں ہو سکتا, اپنے کانوں کا غلط استعمال کرنے والا ولی نہیں ہو سکتا. اور اللہ اس کی آنکھ بنتا ہے, مطلب یہ ہے وہ اللہ کے پسندیدہ چیزیں دیکھتا ہے, وہ غیر محرموں کو نہیں دیکھتا, غیر محرموں کو دیکھنے والا ولی نہیں ہو سکتا, گندے تصاویر دیکھنے والا ولی نہیں ہو سکتا, گندی فلمیں دیکھنے والا ولی نہیں ہو سکتا. کان بھی اللہ کے تابع, اس کی آنکھیں بھی اللہ کے تابع, اس کے ہاتھ بھی اللہ کے تابع ہو جاتے ہیں, وہ کسی غیر محرم کو نہیں چھوئے گا, وہ وہی کام کرے گا جو اللہ کو پسند ہے, وہی چلے گا جو اللہ کو پسند ہے. حضرات, اس کا مطلب بہت سے لوگ غلط معنی لیتے ہیں, آدمی ایک مقام پہ پہنچ جاتا ہے ولی بننے کے بعد اللہ ولی کے اندر آ جاتا ہے, نعوذ باللہ. یہ حدیث کو سمجھنے کا غلط طریقہ ہے. اگر یہی معنی لیں گے تو اس کے بعد کے جملے میں اللہ نے خود کہا وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّ, اگر یہ ولی جب مجھ سے مانگتا ہے تو میں اس کو ضرور دینے والا ہوں. اگر اللہ اس کے اندر ہو تو سائل الگ ہے, مسئول الگ ہے. تو یہاں کیا بتا چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دنیا میں جتنے بھی ولی ہیں وہ اللہ کے فقیر ہیں, وہ اللہ کے محتاج ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں. اللہ الگ ہے, ولی الگ ہے. یہاں یہ زبان کا اسلوب ہے جو سمجھانے کے لیے کہا گیا ہے. حضرات, اس کے بعد وَلَئِن اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا ولی جب مجھ سے پناہ مانگتا ہے تو میں اس کو پناہ دے دیتا ہوں, جب وہ مجھ سے پناہ مانگتا ہے تو میں پناہ دے دیتا ہوں. کیا مطلب ہے, ایک بات سے سمجھیے. آدمی اتنا نیک ہو جاتا ہے جب کبھی وہ ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کبھی خالی نہیں کرتا. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لا بر, کہا کہ دنیا میں بعض اللہ کے بندے ایسے ہیں جب وہ اللہ کی قسم اٹھا لیتے ہیں تو اللہ اس کو ساتوں آسمانوں سے پورا کرے گا, پورا کر کے رہے گا. برا بن عازب رضی اللہ عنہ, یہ جب بھی قسم کھاتے تو اللہ ان کی قسم کی لاج رکھتا تھا.
برا بن عازب رضی اللہ عنہ جب بھی قسم کھاتے تو آسمانوں سے اللہ ان کی قسم کی لاج رکھتا تھا۔ صحابہ کیا کرتے تھے معلوم، جب کبھی جنگ لڑتے تھے، جنگ میں مسلمان ہارنے کے قریب ہوتے تو برا بن عازب کو پکڑ کے کہتے، اے برا بن عازب ابھی قسم کھا لو کہ ہم جیت جائیں گے۔ سبحان اللہ، کتنا اعلیٰ مقام کے تھے برا بن عازب رضی اللہ عنہ کہ ان سے کہتے کہ تم قسم کھا لو، جب کبھی وہ قسم کھاتے تو وہ جنگ جیت جاتی تھی۔ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو بعض بندے قسم کھا لیں تو اللہ ان کی لاج رکھتا ہے۔ حضرات کیا پتا چلا؟ اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، وما ترددت عن شيء انا فاعل، وما ترددت عن شيء انا فاعل، دنیا کا کوئی بھی کام کرتے ہوئے مجھے کوئی پسو پیش نہیں ہوتا، مجھے کوئی تردد نہیں ہوتا، ہر کام کو میں کرتا ہوں۔ تردد عن نفس المؤمن، ایک جگہ مجھے تردد ہوتا ہے، میں پسو پیش ہوتا ہوں، تردد عن نفس المؤمن، یکرہ الموت و اکرہ مساتا، میرا محبوب کی جب جان لینے کا وقت ہوتا ہے وہاں میں تردد ہوتا ہے مجھے۔ ولی کو ناپسند ہوتا ہے مرنا، موت اس کو ناپسند ہوتی ہے، لیکن اللہ کا قانون ہے دنیا کا جتنا بڑا ولی بھی آئے ہر ولی کو اس دنیا سے جانا ہے۔ تردد عن نفس المؤمن یکرہ الموت و اکرہ مساتا، اس کا اس دنیا میں رہنا اللہ کو ناپسند ہے۔ مطلب یہ ہے محترم بھائیوں، دیکھیے ولی ایک مقام پہ پہنچ جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یہ سارے شرف اور سارے مقامات عطا کرتا ہے۔ حضرات زندگی میں اولیاء اللہ ان کے مقام کو پہچاننا ہے، ان کا ادب و احترام کرنا ہے، یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ دیکھیے بہت سارے لوگوں کا یہ گمان ہے کہ اہل حدیث کرامت اولیاء اللہ کو نہیں مانتے، اللہ خود کہتا ہے میری جنگ کا اعلان ہے جو شخص میرے ولیوں سے دشمنی کرتا ہے۔ یہ جاننے والا کیسے اہل حدیث ایسا گمان کرے گا؟ ایسا عقیدہ رکھنے والا اہل حدیث ہو ہی نہیں سکتا جو ولی کی نفرت دل میں رکھتا ہو۔ ہاں کرامت اولیاء اللہ کو نہ ماننے والا کہاں سے اہل حدیث ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہمارے عقیدے کا ایک بنیادی جز ہے۔ ہاں سوال یہ ہے کون سے کرامتوں کو ہم نہیں مانتے، کون سے ولیوں کو ہم نہیں مانتے، آگے میں ذکر کرنے والا ہوں۔ دیکھیں محترم بھائیوں، نبی سے اگر کوئی غیر فطری کام ہوتا ہے، خرق عادت کام ہوتا ہے، تو اس کو معجزہ کہتے ہیں۔ مثلا آگ کی صفت کیا ہے؟ جلانا ہے۔ آگ کی صفت یہ ہے کہ جلا کے خاکستر کر دیتی ہے آگ، لیکن ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے وہی آگ گلے گلزار بن گئی، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ معجزہ کہتے ہیں۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ تھا وہ۔ اب پانی کی صفت یہ ہے کہ بہنا ہے، لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے پانی نے راستہ فراہم کیا، یہ موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ ہے۔ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ خندق میں ہیں، سارے صحابہ بھوکے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے آ کے کپڑا اٹھا کے بتایا، اللہ کے نبی بھوک کا کیا عالم، پیٹ میں پتھر بنا ہوا ہوں، پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا ہوں۔ اللہ کے نبی نے کپڑا ہٹا کے بتایا میرے پیٹ پہ دو پتھر ہیں، اللہ اکبر۔ تو ایسے عالم میں ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی، اے اللہ کے نبی کھانا صرف آپ کے لیے ہے، دعوت دیتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے، جانے کے بعد کہا 3000 صحابہ کو دعوت دیا، آؤ 3000 صحابہ کو دعوت دیا کہ آپ تمام کے لیے دعوت کا انتظام ہے۔ وہ صحابی نے کہا، وہ صحابی بڑے ایماندار تھے، انہوں نے کہا میں نے تو محمد الرسول اللہ کو دعوت دیا ہے، لیکن محمد الرسول اللہ نے 3000 لوگوں کو دعوت دی ہے۔ آئے ایک آدمی کے کھانے میں 3000 صحابہ سیر ہو کر کھائے، 3000 صحابہ پیٹ بھر کے کھانا کھائے، پھر بھی کھانا ویسے کا ویسا بچا ہوا تھا۔ مطلب کیا ہے؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے۔ حضرات اگر یہی کام ولی اللہ سے ہو تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کرامت کہتے ہیں۔ اس کی بہت ساری مثالیں کتب احادیث اور قرآن مجید میں ملتی ہیں۔ آپ دیکھیں گے ایک صحابی آتی زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابو جہل ان کو بہت مارتا تھا، بہت مارتا تھا، یہاں تک کہ ان کی آنکھ کی بینائی چلے گئی۔ آنکھ کی بینائی چلے جانے کے بعد انہیں کوستا تھا، کہتا تھا کہ ہمارے معبود لات و عزا کی تجھ پہ پھٹکار آئی ہے، اس لیے تیری آنکھ چلے گئی۔ اللہ اکبر، اللہ کی غیرت کو، اللہ کی غیرت جاگ اٹھی، اللہ تبارک و تعالی حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بینائی کو لوٹا دیا۔ عام طور پہ بینائی جانے کے بعد نہیں لوٹتی، زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامت تھی کہ ان کی آنکھ پھر لوٹ آئی۔ کیا آپ نے دیکھا ہے کہ دنیا میں شیر
جس کو سنتا ہے تو انسان کانپتا ہے۔ جنگل میں گزرنے والا کوئی بھی جاندار، اس کے ساتھ برا سلوک کرنے والا آدم خور شیر جو کھاتا ہے انسانوں کو، جو بہت برا سلوک کرتا ہے جانداروں کے ساتھ۔ حضرت سفینہ رضی اللہ عنہ روم کی لڑائی لڑتے ہوئے، روم میں لڑتے ہوئے صحابہ اکرام کی جماعت سے ہٹ کر راستے کی تلاش میں انہیں جنگل پہنچا دیا، اپنے صحابہ سے ہٹ گئے، جنگل پہنچ گئے۔ دور سے شیر آتے ہوئے نظر آیا تو شیر کو مخاطب کر کے فرمایا یا ابا الحارث، شیر کی کنیت ہے، شیر کو مخاطب کر کے فرمایا یا ابا الحارث انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے شیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم رہ چکا ہوں۔ یہ سننا تھا شیر کا پتا پانی ہو گیا، شیر دم دبا کے بازو میں آ کے کھڑ گیا۔ سبحان اللہ، یہ حضرت سفینہ رضی اللہ عنہ کی کرامت تھی۔ حضرت سفینہ رضی اللہ عنہ کے سامنے نہ صرف وہ دم دبا کے کھڑا ہوا بلکہ راستے کا قافلے کا راستہ بھی بتانے پہ مجبور ہو گیا۔ حضرات، یہ صحیح احادیث سے ثابت ہیں یہ ساری چیزیں۔ حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ صحابی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد اپنی باتوں کو لے کر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں لے کر اپنے قوم میں چلے گئے، قوم کے لوگوں کو دعوت دی، قوم کے لوگوں نے مارا ان کو، قوم کے لوگوں نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا۔ حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھانا مانگنے پر کھانا بھی نہیں دیا، حالانکہ ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ قبیلے باہلا کے سردار تھے، ان لوگوں نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا۔ حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ نکل کے چلے گئے، جنگل میں جانے کے بعد ایک درخت کے سائے میں سو گئے۔ غور سے سننا محترم بھائیوں، ایک درخت کے سائے میں سو گئے۔ وہ خود کہتے ہیں کہ خواب میں فرشتہ میرے پاس آیا، آ کے کہا کہ لو ابو ماما یہ دودھ ہے، پی لو۔ ابو ماما رضی اللہ تعالیٰ عنہ دودھ کو پینے لگے، کہا کہ اور پیو، میں پیتا رہا، کہا کہ اور پیو، میں پیتا رہا، یہاں تک میں بہت زیادہ سیر ہو کر پیا۔ اور میری قوم کے لوگوں نے سوچا، کہ سردار تھا ہمارا، اس کے ساتھ برا سلوک کیا ہم نے، اس کو کھانا تک نہیں دیا، توشہ لے کے دوڑتے دوڑتے آئے۔ ابو امامہ باہل رضی اللہ عنہ کو اٹھا کے کہا کہ لو، ہم نے تمہارے ساتھ برا سلوک کیا ہے، ہمیں معاف کرنا، یہ کھانا لو کھاؤ۔ حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں، اطعمنی ربی وسقانی، جاؤ تمہارے کھانے کی مجھے ضرورت نہیں، تمہارے پینے پانی پلانے کی مجھے ضرورت نہیں، اطعمنی ربی وسقانی، میرا رب مجھے کھلایا ہے، مجھے پلایا ہے۔ سبحان اللہ، یہ کرامت ہے، یہ کرامت ہے اولیاء اللہ اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کی۔ حضرات، ہم کون سے کرامتوں کو نہیں مانتے، جو شخص جس کی زندگی میں نہ نماز ہو، جس کی زندگی میں نہ ایمان ہو، جس کی زندگی سے دن کا کوئی تعلق نہ ہو، قرآن نے کہا الذین آمنوا وکانوا یتقون، اس دنیا میں ولی وہ ہوگا جس کے پاس ایمان ہوگا، وہ پرہیزگار بھی ہوگا۔ قرآن مجید میں سورہ اعراف میں اللہ نے کہا انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون، ہم شیطان کو اس کا ولی بناتے ہیں جو ایمان نہیں لاتا، جو ایمان نہیں لاتا وہ شیطان کا ولی بن جاتا ہے۔ اس کی زندگی میں نہ ایمان ہے نہ تقویٰ ہے، نہ اس کی زندگی میں ایمان ہے نہ تقویٰ ہے، اس کی شکل نہ دینداری کی نظر آتی ہے، اس کا کھانا حرام کا ہے، اس کی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں نہیں ہیں، تو ہم اس کو ولی کہاں سے کہیں گے؟ محترم بھائیوں، اس کو ہم ولی نہیں کہیں گے، وہ تو شیطان کا ولی ہوا کرتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا اگر کسی ولی کے بغیر کوئی مشرک اور کافر اور نافرمان بندے سے کوئی خرق عادت کام ہوتا ہے، اس کو ہم شعبدہ بازی کہتے ہیں، محترم بھائیوں، خون کے آنسو رونے کا عالم ہے، دنیا کہاں جا رہی ہے؟ کتنے لوگ ہیں عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ جا کے ان کو غوث اعظم کا نعرہ دیتے ہیں، غوث اعظم کا لقب دیتے ہیں، نعوذ باللہ۔ بھائیوں، عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اللہ کے بہت بڑے ولی تھے یقیناً، وہ اللہ کے بہت بڑے نیک انسان تھے یقیناً۔ ان کی زندگی کو پڑھو، ان کے کیریکٹر کو پڑھو، ان کی زندگی میں کیا تقویٰ ہے، ان کی زندگی میں کیا نمازیں ہیں، ان کی زندگی کی سچائی کیا ہے، اس سے سبق لینے کے بجائے انسان ان کے مرنے کے بعد انہیں غوث اعظم کہتا ہے۔ کوئی کسی کو بندے نواز کے نام سے پکارتا ہے، بھائیو اللہ کی قسم یاد رکھو، اس دنیا میں ایک ہی غوث اعظم ہے،
اس دنیا میں ایک ہی غوث اعظم ہے, وہ رب العالمین ہے. لوگوں کو مصیبتوں میں پریشانیوں میں پریشانیوں کو دور کرنے والی ذات اللہ کی ہے, بندوں کو نوازنے والی ذات اللہ کی اکیلی ذات ہے. اگر تم لوگ عبد القادر جیلانی کو غوث اعظم مانو گے تو اللہ کو کیا مانو گے؟ کسی کو بندے نواز مانو گے تو اللہ کو کیا مانو گے؟ قرآن کہتا ہے والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر. اے لوگو, جس کو تم پکار رہے ہو وہ کیا ہے؟ کھجور کے گٹلی کے چھلکا جو آتا ہے گٹلی کے اوپر, اس کے بھی مالک نہیں ہے. کھجور کے گٹلی پہ جو پرت آتی ہے اس کے بھی مالک نہیں ہے. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم, ان کے قبروں کے پاس جا کے تم پکارتے ہو وہ تمہاری آواز کو نہیں سنتے. ولو سمعوا ما استجابوا لکم, قرآن کہتا ہے اگر وہ سن بھی لے, فرض کر لو ولو سمعوا ما استجابوا لکم, قیامت کی صبح تک تمہارا جواب بھی دینے والے نہیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, یہ سارے ولی یہ سارے انبیاء تمہارے شرک سے کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے برات کا اظہار کریں گے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, اللہ کہتا ہے اے لوگو, سارے ولی سارے انسان محتاج ہیں, فقیر ہیں, اللہ غنی ہے. واللہ الغنی وانتم الفقراء, اللہ بے نیاز ہے, تم لوگ فقیر ہو. محترم بھائیو, دنیا میں بہت زیادہ شرک پھیلا ہوا ہے. کوئی کسی کو مانتا ہے, کوئی اولیاء اللہ کے احترام میں آ کے ان سے مانگتا ہے. دنیا کا سب سے بڑا ولی کس کو میں نے کہا؟ دنیا کا سب سے بڑا ولی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. پیارے نبی, جب کبھی کوئی ان کی تعریف منہ پہ کرتا اور تھوڑا غلو نظر آتا تو پیارے نبی تنبیہ کرتے. ایک صحابی آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں آ کے ایک جملہ کہا. کیا کہا؟ یا محمد یا سیدنا وابن سیدنا وخیرنا وابن خیرنا, اے محمد, اے ہمارے سردار, اے ہمارے سردار کے بیٹے, اے ہم میں بہترین انسان, اے ہم میں بہترین انسان کے بیٹے. پیارے نبی نے جملوں کو سنا تو سارے لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا ایوہ الناس, ایوہ الناس, علیکم بتقواکم, علیکم بتقواکم, لا استحوینکم الشیطان. کہا کہ لوگو, اللہ کے تقوی کو مضبوطی سے تھام لو, اللہ کے تقوی کو مضبوطی سے تھام لو, کہیں ایسا نہ ہو میری محبت کے نام پہ تمہیں شیطان گمراہ نہ کر ڈالے. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. میری محبت کے نام پہ شیطان تمہیں گمراہ نہ کر ڈالے. واللہ ما احب ان ترفعونی فوق منزلتی التی انزلنی اللہ, کہا کہ لوگو, مجھے یہ بات قطعا نہ پسند ہے کہ تم مجھے اس مقام سے بلند مقام دو, اس مقام سے اونچا مقام دو جس مقام پہ کہ اللہ نے مجھے فائز کیا ہے. سبحان اللہ. محترم بھائیو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری ایام میں ہے, مرض الموت میں ہے, مرض الموت میں امت کو تعلیم دیتے ہیں. جس کی موت کے وقت ہوتا ہے, جو اپنی زندگی کی اہم بات کہہ جاتا ہے, اپنی زندگی کی امپورٹنٹ بات کہہ جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری سانسیں چل رہی تھی, پیارے نبی نے کہا لعن اللہ الیہود والنصارا اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا, کہا کہ یہود و نصارہ پہ اللہ کی لعنت ہے, یہود و نصارہ پہ اللہ کی پھٹکار ہے, یہود و نصارہ کو اللہ غارت کرے کہ انہوں نے انبیاء اکرام اور صالحین لوگوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. اللہ اکبر. لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر کیسے کیسے ذہن رکھتے ہیں لوگ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے یہودیوں پہ نصارہ پہ, مسلمانوں کا تذکرہ نہیں ہے اس لیے مسلمان مزار پہ جاتا ہے. نعوذ باللہ من ذالک, نعوذ باللہ من ذالک. یہاں پر الطاف حسین حالی کے اشعار مجھے یاد آتے ہیں, کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر, جو ٹہرائے بیٹا خدا کا تو کافر, جو ٹہرائے بیٹا خدا کا تو کافر, کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر, جھکے آگ پہ بہر سجدہ تو کافر, مگر مومنوں پر کشادہ ہیں راہیں, پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں, اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائے, نبی کو جو چاہے خدا کر دکھائیں, نبی کو جو چاہے خدا کر دکھائیں, مزاروں پہ دن رات نظریں چڑھائیں, شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں, نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے, نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے.
انہوں نے اس اشعار میں یہ کہا ہے کافر اگر اللہ کا بیٹا قرار دیتا ہے تو وہ کافر ہے، لیکن تم مزاروں پہ جاتے ہو، چادر چڑھاتے ہو، شہیدوں سے اپنی منتیں پوری کرتے ہو اور اپنے آپ کو پکا مسلمان کہتے ہو۔ محترم بھائیو، یاد رکھیے، شرک بہت بڑا گناہ ہے۔ اس دنیا میں اولیاء اللہ کے نام پہ کتنی عورتیں ایسی ہیں، اپنا پیسہ لٹاتے ہیں، اپنی عزت و آبرو کو بھی ان لوگوں کے سامنے لٹاتے ہیں۔ وہاں بیٹھا ہوا ولی، جس کو تم ولی سمجھ رہے ہو، اس کی زندگی میں نہ نماز ہے، اس کی زندگی میں نہ اللہ کا ذکر ہے، نہ اس کی زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو فالو کرنے والا ہے۔ قرآن مجید ایک بہت بڑا اصول پیش کرتا ہے، قرآن مجید ولی کا ایک بہت بڑا اصول پیش کرتا ہے، اس کو زندگی میں یاد رکھیں۔ ولی بننے کے لیے اللہ کی محبت چاہیے، ولی بننے کے لیے اللہ کی محبت چاہیے، اور اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے محمد الرسول اللہ کی اطاعت ضروری ہے۔ قرآن نے کہا پارہ نمبر 3 میں، سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، قل ان کنتم تحبون اللہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اے پیغمبر، آپ کہہ دیجئے، آپ کہہ دیجئے، اے لوگوں، کیا تم اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو؟ فاتبعونی، لوگوں سے کہہ دو کہ میری اتباع کریں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے تو فائدہ کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا اور اس کے بعد تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا۔ ویغفر لکم ذنوبکم، اللہ بڑا بخشنے والا ہے، واللہ غفور رحیم۔ حضرات، ولی بننے کے لیے اللہ کی محبت شرط ہے، اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے۔ جو اللہ کے نبی کی اطاعت کے بغیر محبت رسول کا دعویٰ کرنے والا محبت رسول میں جھوٹا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیے بغیر اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والا یہ محبت اللہ کی محبت میں جھوٹا ہے۔ حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت یہ ہے، اللہ سے سچی محبت یہ ہے۔ دنیا کا حقیقی معنی میں ولی وہی ہے جو کہ اپنی زندگی میں فرائض کا اہتمام کرتا ہو، نوافل کا اہتمام کرتا ہو، جو بھی نیکی اسے میسر ہونے کے کاموں میں آگے بڑھتا ہو اور اللہ کی کسی بھی طریقے سے نافرمانی نہ کرتا ہو، وہی ولی بن سکتا ہے۔ حضرات، آخری بات میں میں اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ حضرات، سچ بات یہ ہے کہ وہ آسمان جو نظر آ رہا ہے، وہ آسمان جو اپنی جگہ پہ ٹھہرا ہوا ہے، اس دنیا میں توحید کی ہونے کی وجہ سے ہے۔ یہ جو زمین اپنے محور پہ گھوم رہی ہے، اپنی جگہ پہ باقی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اس دنیا میں رہنے کی وجہ سے یہ اپنی زمین اپنے جگہ پہ ہے۔ یہ چاند و سورج جو ہمیں آتے جاتے نظر آتے ہیں، یہ اس کا وقت پہ آتا ہے اور وقت پہ جاتے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے اس دنیا میں توحید ہے۔ یہ سمندر بھی پرسکون ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ اس دنیا میں توحید باقی ہے۔ یاد رکھو محترم بھائیو، اس دنیا میں شرک آ جائے گا، اس دنیا میں شرک پھیلے گا، چاہے وہ مسلمانوں کی طرف سے ہو، کافروں کی طرف سے ہو، تو اللہ کا عذاب آنا برحق ہے۔ قرآن نے کہا، تکاد السماوات یتفطرن من وتمشق الارض وتخر الجبال ہمدا ام دعوا للرحمن ولدا، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے۔ قرآن کہتا، اللہ کہتا ہے، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، یہ زمین شق ہو جائے، یہ پہاڑ اپنی جگہوں کو چھوڑ کر روئیوں کے مارے اڑنے لگے۔ کیوں؟ ام دعوا للرحمن ولدا، کہ یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اولاد قرار دیتے ہیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بری ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات یہ سارے عیبوں سے پاک ہے۔ حضرات، ولی بننے کے لیے سب سے پہلی چیز تقویٰ چاہیے، ایمان چاہیے، تقویٰ چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی احادیث میں جنت میں جانے کی سب سے بڑی شرط ایمان ہے اور تقویٰ ہے، ان دونوں کو لازم کے ساتھ تھام لو، ہم دنیا میں ولی بن سکتے ہیں۔ ورنہ دنیا میں کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہوئے اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہوئے اپنے آپ کو ولی کہے گا اور اپنے جادو کے ذریعے کرامت ثابت کرے گا، ہم اس کو ولی نہیں مانیں گے، ولی اس شیطان مانیں گے اور اس کو کرامت نہیں کہیں گے، شعبدہ بازی کہیں گے۔ دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے اور سننے والوں کو پرور حقیقی معنوں میں ہم کو ولی بننے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، اس امت میں بہت زیادہ شرک پھیلا ہوا ہے، اے اللہ شرک کو ہمیں مٹانے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ، ہماری خواتین کو صحیح سمجھ نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمارے خاندانوں میں یا ہماری بستیوں میں جو مزار پرست ہیں اور بتوں کو پوچھتے ہیں، اے اللہ ساری شرک سے ہمیں محفوظ فرما۔ آمین۔ بارک اللہ
بارك الله لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كليم ملك بر رحيم ورب حليم.